अस्सलाम वालेकुम जी, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं इमरान खान को सज़ा फाइनली हो गई। 10 साल कैद बामुशक्क़त साइफ़र केस में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को सामने रखते हुए उस पे जो रद्द अमल के दावे किए जा रहे थे, उस रद्द अमल वो देख लिया आपने। रद्द अमल टाइम टाइम फिश कुछ भी नहीं हुआ। ये हकीकत करते हैं, खैर इस पे बात। और इसमें यानी हमारे लिए जो तारीख़ और सियासत के मामूली अदना तालिब इल्म हैं, हमारे लिए इसमें कौन कौन से सबक हैं, यानी जादू टोने तावीज़ हाथों की लकीरें और इस तरह के मामलात पे चलने वाले लोग जो हर तरह की मंतक दलील को उठा के फेंक दें, अपने साथियों की कुर्बानियों को उठा के फेंक दें और उसके बाद सितारों पर और जादू टोनों पर चलना शुरू कर दें। उनका अंजाम वही होता है जो इमरान खान का हुआ। बंदा इमरान खान ही क्यों ना हो, अंजाम उसका वही होगा। तो इसमें सियासी वाबस्तगी से बालातर हो के अगर आप खुदा ना खास्ता ऐसी चीज़ों पर बिलीव करते हैं या आपका कोई प्यारा इस तरह की बातों पर बिलीव करता है, तो ये सबक है हम सब के सीखने के लिए। अच्छा, बात यह है जी कि तारीख हमें चला चला के बताती रही, उसका सबक है। नाकाम बगावत से बड़ा दूसरा कोई और जुर्म नहीं होता, कोई जुर्म नहीं होता। यानी एक ऑर्डर चल रहा है, आप मुसल्ला बगावत के ज़रिए उसको तोड़कर कब्ज़ा करना चाहते हैं, इससे बड़ा तो कोई जुर्म ही नहीं है। ये 100 साल पहले सल्तनतों में इस तरह के जराइम पर सज़ाए मौत लाशें टांग दी जाती हैं, यही तारीख बता रही है ना। और अगर ये आज के दौर में यानी 2024 का चीन होता, यानी उस तरह की कोई आमरीत या मुत्तहिदा अरब अमारात या सऊदी अरब जैसी कोई आमरीत में वहाँ इस तरह का ग्रोह कोई उठता और इस तरह से बगावत की कोशिश करता और नाकाम हो जाता, फ़ौज पर हमले करके, पुलिस पर हमले करके और नाकाम हो जाता, तो इस तरह अभी तक वो भी दुनिया से जा चुके होते। और अगर इस तरह की बगावत की कोशिश, मुसल्ला बगावत की कोशिश अमेरिका या बरतानिया जैसे किसी सेकुलर जमहूरी मुल्क में होती, तो वहाँ भी अमेरिका में तो सज़ाए मौत मौजूद है, बरतानिया में भी सख्त से सख्त उम्र कैद की सज़ाएँ मौजूद हैं, तो वो फास्ट बेस यानी बहुत तेज़ी से वो ट्रायल मुकम्मल करके इनको सज़ाएँ भी हो चुकी होती। पाकिस्तान ऑन दी अदर हैंड एक बड़ा खुला डला मुल्क है, यहाँ सब कुछ चलता है, तो ये खुश नसीब हैं कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में इस तरह की हरकत करने के बावजूद ये अभी तक खुले फिर रहे हैं और सज़ाएँ भी साइफ़र पे हो रही हैं, बगावत पे नहीं हो रही। अब इसके रद्द अमल पे आ जाते हैं। वो सारे के सारे लोग, मैं इस तरह की जब हवाले देता हूँ तो मेरी एक तालिब इल्म के तौर पे आप सबसे गुजारिश ये होती है कि आप अगर ख़ुद इस तरह के झूठे लोगों को फॉलो करते हैं, मुतासिर हो जाते हैं, चूँकि आपका 24 घंटे का मशगला सियासत नहीं है या मीडिया नहीं है, आप कोई और कारोबार करते हैं या नौकरी करते हैं, तो आप मासूम हैं, ज़ाहिर है कि फिर आपके पास इतना वक्त नहीं होता तहकीक के लिए, तो आप लोगों के पीछे चल पड़ते हैं। बट उन तमाम लोगों को अब आप खुद ही याद कर लीजिए जो टेलीविज़न पर बैठ के झूठ बोला करते थे, एक वीडियो गेम चलाया करते थे अपनी बातों से, एक तरह की अल्टरनेटिव रियलिटी पर रहना, सोशल मीडिया की रियलिटी में रहना, वर्चुअल रियलिटी में रहना और उस रियलिटी में रहते हुए हकीकत को बिल्कुल ही फरामोश कर देना। यानी इमरान खान को वो लार्जर देन लाइफ बनाकर पेश करने वाले कि एक आदमी वो आएगा और वो मसीहा जो है वो आएगा और उसके बाद वो सारी रियासत को भी उल्टा देगा, निज़ाम को भी उल्टा देगा, सबको उल्टा देगा और पूरी कौम उसके पीछे भेड़ों का जो रेवड़ है वो एक लग जाएगा और वो मसीहा मंजिल तक पहुंचा देगा। ये गुफ्तगू हमेशा हर किसी को मरवाती है। ये ख्यालात, ये नज़रियात, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। कोई आदमी रियासत और उसके इदारों से बड़ा नहीं होता, कोई एक आदमी मसीहा नहीं होता। यानी हम इस जंगल में एक तरफ से तो हम यानी मजहबी होने का बड़ा दावा करते हैं, फ़ख्र करते हैं और ये भी कहते हैं कि हाँ, रसालत के मामलात जो हैं और नबूवत के मामलात जो हैं वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे, अल्लाह के आखिरी रसूल थे, इसके बाद ये दरवाज़ा बंद हो गया। पूरे फ़िरक़े को एक तरफ से यानी जिन्हें अहमदी कहा जाता है, उसको इस हद तक नफ़रत का प्रोपेगेंडा है और वो रवैया है कि आदमी हैरान हो जाता है। एक तरफ से ये रवैया है, लेकिन दूसरी तरफ से सियासी मामलात में बिल्कुल वही रवैया अपना रखा है कि गोया कभी कोई लीडर आ जाता है, कभी कोई लीडर आ जाता है और उसको समझा, बहरहाल वो मुंह से नहीं कहा जाता, लेकिन समझा मकाम एक तरह से वही दे दिया जाता है कि ये वो एक आदमी है जो मसीहा, ये मसीहा है। कौन मसीहा? तो हजरत अल्लाह के पैगंबर थे मसीहा, हजरत ईसा। ये चूंकि खुल के नहीं कहा जाता, लिहाजा इशारों से किसी एक लीडर को वो हैसियत दे दी जाती है कि वो हर किसी से बड़ा है। उसका नतीजा फिर ये होता है। अच्छा, अब कहाँ गया वो 10 साल का प्लान? ये 10 साल के लिए आए थे, वो 10 साल का प्लान तो 3.5 साल में चौपट हो गया। 10 साल की जेल अलबत्ता जरूर आ गई। और वो रद्द-ए-अमल भी याद कीजिए कि जब नवाज शरीफ को 10 साल की सजा सुनाई गई, उसके साथ मरियम नवाज को बिला वजह रगड़ दिया गया 7 साल की तनख्वाह, तो 7 साल की सजा, तो उसके साथ
ان ٹی وی چینلز کو یاد کیجئے، ان لوگوں کو جو بیٹھ کر مٹھائیاں کھا رہے تھے، ان کو جو اپنے ویلاگز میں مٹھائیاں کھا رہے تھے، خوشیاں منا رہے تھے، جشن منا رہے تھے، جانتے تھے کہ یہ یہ سیاست ہو رہی ہے، پاور گیم ہو رہی ہے، ناجائز مقدمہ، ناجائز سزا سنائی گئی ہے، بے قصوروں کو سزا سنائی گئی ہے، اور بے قصوروں کو جب وہ سزا سنائی گئی تو انہوں نے اپنی سیاسی مقاصد کے لیے مٹھائیاں کھائیں، جشن منائے، کہکہے لگائے، تالیاں بجائیں۔ بے گناہوں کو سزا ملنے پر ان لوگوں نے تالیاں بجائیں۔ آج پلٹ کر دیکھیے، نواز شریف اور مریم نواز کے سوشل اکاؤنٹس بالکل خاموش ہیں۔ کوئی وہاں مٹھائی کھانے کی تصویریں اپلوڈ نہیں کر رہا، کوئی وہاں خوشیاں جشن مناتے ہوئے کی ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر رہا، کوئی ان کا نون لیگ کا روایتی جو سپورٹ بیس ہے، کوئی وہاں مٹھائی کھاتے ہوئے اور اس طرح کی خوشیاں مناتے ہوئے، یعنی کوئی اپنی تصویریں اور ویلاگ اپلوڈ نہیں کر رہا۔ یہ رویوں کا فرق ہوتا ہے۔ اس فرق کو اگر آپ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، لیکن اس فرق کو سمجھیں کہ دشمن مریے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا، اور سجنوں کے بعد، سجنا کے بعد پھر میں اور تسی بھی چلے جانا، ایسی بھی اتنے نہیں رہنا۔ تو آپ کی کوئی سیاسی وابستگی ہو، نظریاتی وابستگی ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ حقیقتوں کو، تاریخ کو جھٹلا کر دوسرے کی تباہی پر جشن منائیں۔ عمران خان کو آج یہ جو سزا ہوئی ہے، میں تو کوئی جشن نہیں منا رہا، یہ توبہ کرنے کا وقت ہے۔ یعنی اور پھر وہ لوگ جو جادو اور ٹونے پر یقین رکھتے ہیں، آپ نے دیکھ لیا کیا حال ہوا ہے۔ یہ سبق ہے ہمارے لیے۔ اچھا، اب رد عمل پہ آ جاتے ہیں۔ کیا رد عمل ہوا ہے؟ آپ مجھے بتا دیجئے کیا رد عمل ہوا ہے؟ ٹریفک چل رہی ہے، نظام چل رہا ہے، سب کچھ چل رہا ہے، کچھ نہیں ہوا۔ وہ سارے لوگ جو یہ کہا کرتے تھے کہ عمران خان اکیلا اس کی سب کو ایسے پھیر دے گا، اب کہاں ہیں وہ بے شرم لوگ؟ یہ جو کہا کرتے تھے کہ الیکشن نہیں ہوں گے، ہو رہا ہے الیکشن، کہاں ہیں وہ بے شرم لوگ؟ وہ جو کہا کرتے تھے کہ عمران خان 15 جنوری 2024، اب تو خیر مذاق ان کا اڑ رہا ہے کہ 2033، لیکن وہ جو کہا کرتے تھے، اب کہاں ہیں وہ بے شرم لوگ؟ تو جو گمراہ کن پروپیگنڈا کر کے، جھوٹ بول کے جو لوگ آپ کو بہکاتے ہیں، آپ سے جھوٹ بولتے ہیں، اور کچھ نہیں کر سکتے، میں اور آپ تو اتنی تربیت تو کر سکتے ہیں، اپنی تربیت اپنی اتنی کر سکتے ہیں کہ ایسے لوگوں سے ہوشیار رہیں۔ جو لوگ آپ سے جھوٹ بولتے تھے، غریبوں کے بچوں کو مروا دیا، اور 9ویں میں جو پکڑے گئے، ان کے آگے پیچھے ان کی کیریئر تباہ، ان کے مستقبل تباہ، ان کے خاندان تباہ، دوسروں کو کہہ کر تم نکلو، اور اس کو ایک سیاسی ضد اور تکبر کی لڑائی کو جہاد کا نام دے دیا گیا۔ اچھا، اب وہ جتنے اکسانے والے ہیں، کچھ ملک سے باہر بیٹھے ہیں سکون، کچھ یہاں پہ توبہ طائب ہو گئے، کچھ خاموش بیٹھے ہیں، اور وہ جن کو بے قصور کون ہوئے، وہ جذباتی لوگ، وہ جذباتی نوجوان جنہوں نے یہ ویلاگ سنے، جنہوں نے سوشل میڈیا پہ جھوٹی کمپین سنی، جنہوں نے الیکٹرانک میڈیا پہ جھوٹی کمپین سنی، وہ جذباتی ہوئے، نکلے، میوزک، گانے، ہو فلاں، پڑے میں برے حال، برباد، مستقبل بھی تباہ، خاندان بھی تباہ۔ کیا ملا؟ اس میں ہم سب کے لیے سبق ہے۔ میں آپ سے بار بار گزارش کر رہا ہوں کہ آئندہ مستقبل کے لیے کوئی بھی ایسی سیاسی جماعت، کوئی بھی شخص جو دین فروشی کرے، مذہب فروشی کرے، خود تعویذوں، جنتر منتر پہ چلتا ہو، اپنے سارے ساتھیوں، دوستوں کی اس نے قربانی بشرا کے لیے دی ہے۔ اچھا، وہاں پہ جو نواز شریف کو سزا سنائی گئی 10 سال کی، مریم نواز کو 7 سال کی بلا وجہ کی سزا سنا دی گئی، اس کا تعلق ہی کوئی نہیں تھا۔ یہاں بشرا بی بی ابھی تک آزاد ہے، گھر بیٹھی ہے، کو مطالبہ کر رہا ہے، اس کو بھی پکڑو۔ کوئی خوشیاں منا رہا ہے؟ کوئی نہیں منا رہا۔ یہ فرق ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اور خدا کے واسطے یہ جھوٹ بولنے والے لوگ، تھمبنیل دیکھیے، آدمی حیران ہکا بکا رہ جاتا ہے، صرف یہ ڈالر کمانے کے لیے، ویوز لینے کے لیے اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے جاتے ہیں، لوگوں کی زندگیاں تباہ کر دی جاتی ہیں۔ یعنی یہ کہ چیف جسٹس نے عمران خان کو بلا لیا، آرمی چیف نے اس کو، عمران خان کو چھوڑنے کا حکم دے دیا، وہ ہیلی کاپٹر پہ کوئی ایئرپورٹ پہ چیف جسٹس انتظار کر رہا ہے۔ عجیب و غریب لا یعنی باتیں، جن کا نہ کوئی وجود ہے، نہ کوئی افسانے میں بھی ایسی باتیں کو قبول نہ کرے۔ فلم اگر کوئی بنے اس طرح کے اسکرپٹ پہ تو وہ فلم فلاپ ہو جائے، اس قدر گھٹیا جھوٹ کے ساتھ جھوٹا پروپیگنڈا ہوتا ہے۔ میں ویلاگ اس بات پہ ختم کر رہا ہوں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی ایک اور رپورٹ آ گئی ہے، بلوم برگ کی طرح، جس طرح پہلے بلوم برگ نے گواہی دی کہ نواز شریف کے دور میں سب سے زیادہ اکانومی بہتر رہی، اب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آ گئی ہے کہ عمران خان کے دور میں کرپشن انتہائی زیادہ تھی، جو کہ پی ڈی ایم کی دور حکومت، جو کہ شہباز شریف اس وقت وزیر اعظم تھے، وہاں یہ کرپشن جو ہے یہ کم ہوئی ہے۔ نہ تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اس کو لفافے چلتے ہیں جو آپ کو سکھا دیا گیا یا بہت سے لوگوں کو سکھا دیا گیا، اور نہ ہی بلوم برگ میں وہ لفافے چلتے ہیں جو ہر بندہ منہ میں یعنی لفافہ بھر کے دوسرے کو گالی، ہر وہ تجزیہ یا ہر وہ بات جو ان کو ٹھہرانے، یعنی
ہوش و حواس کی طرف واپس لانے کی کوشش کرتی رہی، لوگ کرتے رہے کوشش، ان کو ہوش و ہوش کرو، ہوش کرو، ہوش کرو، تم جذبات میں پاگل ہو رہے ہو، اس کو یہ گالیاں نکالتے تھے۔ تو اب کہاں گئے؟ اللہ تعالیٰ ایسے تکبر سے ہم سب کو محفوظ رکھے، غلط فہمیوں سے محفوظ رکھے، اور میرے جیسے لوگ جو دوسروں کو بڑے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، مجھ سمیت سب کو یہ عقل سلیم عطا فرمائے اور ہمت عطا فرمائے کہ ہم حقیقت کو ویسی ہی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں جیسی وہ ہے۔ اپنی خواہشات اور خوابوں کو وہ لینز لگا کے دیکھنے کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوتا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان، اس کے تمام ہمسایوں، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔